اس وقت مسلمان بڑے پریشان حال ہیں، کاروباری اعتبار سے پریشان ہیں، اس کا کوئی حل بتا دیجیے بھائی. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے غالباً لکھا ہے ملفوظات کے اندر، ہمارے اخراجات ہماری آمدنی ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، لیکن ہمارے اخراجات تو ہمارے ہاتھ میں. مسلمان کاروباری حالات سے واقعی دو چار ہیں، لیکن آپ دیکھیں گے شادیوں کے اندر اسی طریقے سے خرچے ہو رہے ہیں، اور فضول خرچیاں جو ہو رہی تھیں پہلے ہو رہی تھیں وہ اب بھی ہو رہی ہیں. اب ہمیں نہیں پتہ لوگ قرض لے کے کر رہے ہیں یا کیسے کر رہے ہیں. اگر کاروباری حالات انسان کے خراب ہیں تو انسان اس طریقے کے خرچے کہاں سے لا رہا ہے، کہاں سے اس طریقے کے اخراجات کر رہا ہے. تو ہم تو یہ کہیں گے کہ بھائی اگر اللہ پاک سب کو حلال روزی میسر فرمائے، دین دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، لیکن اگر خدا نہ خواستہ حالات خراب ہیں تو ہم لوگوں کو چاہیے کہ اپنی آمدنی پر کنٹرول کریں، اپنے اخراجات کو جو ہے خرچ کرنے سے زیادہ اجتناب کریں، اور مسلمان بھائیوں کے لیے دعا کریں. لائک شیئر اینڈ سبسکرائب اسلام آفیشیل.